صاحب یہ حضرت علی علیہ السلام کی جو ولادت ہوئی ہے کعبے میں اس کے متعلق جو ہے وہ کیا واقعہ ہے آپ تھوڑا سا مجھے بریف کریں گے اگر آپ کے پاس سمیں ہے تو کعبے میں ولادت ہوئی اس کا حدیث ہمارے کتب میں بہت زیادہ ہے کہ حضرت فاطمہ بن کے حالت میں تھی وہ کعبے کے طواف کر رہی تھیں تو کعبے کا دیوار ٹوٹ گیا اور وہ اندر گئیں تو وہاں پہ جو کلید دار کعبہ تھے جناب عباس تھے یا بنی ہاشم کے کچھ لوگ تھے ان کو انہوں نے جب دیکھا کہ کعبہ کی دیوار ٹوٹ گئی اندر گئے تو ان کو بڑا تشویش ہوا کہ یہاں پہ کیا ہو رہا ہے تو انہوں نے بہت چابی ڈالا کعبے کے دروازے کو کھولنے کی تو کعبے کے دروازہ نہیں کھلا کسی سے تو ان کو پتہ چل گیا کہ یہاں پہ کرامت ہے اعجاز ہے اور وہ وہاں پہ دو تین دن وہاں پہ رحیم اور وہاں پر وہ خود پھر ان کی روایت ہے کہ وہاں پر جنت سے فرشتے آئے اور ان کے ساتھ حضرت حضرت حوالیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن تھیں مریم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ تھیں اور حضرت آسیہ فرعون کی جو ماں ہیں یہ جنتی جو خواتین کے ساتھ آئیں انہوں نے کہا کہ آپ ڈریے نہیں آپ کی ولادت کا وقت ہوا ہے اور ہم یہاں پہ آپ کی خدمت کریں گی تو انہوں نے خدمت کیا پھر امیر المن علیہ السلام کی ولادت ہوئی ہے اس کے بہت واقع اعجاز سناتے ہیں کہ انہوں نے ولادت ہوتی ہے انہوں نے سجدہ کیا ہے اور شہادت تعین پڑھی ہے اور اپنی امامت کی شہادت دی ہے اپنے اولاد تاہرین کی امامت کی شہادت دی ہے پھر ان ان جنت سے جو خواتین آئی تھیں ان کو امیر المومنین علیہ السلام کو کپڑے میں ڈانپا ہے پھر ان کے حوالے کیا ہے پھر وہ دو تین دن کے بعد اس کی روایات ہمارے کتب میں بہت زیادہ ہیں ایک دو نہیں کہی ایک ہی ایک کہ اور مخالفین کے کتب میں بھی ہیں حاکم حاکم مستدرک میں فرماتے ہیں کہ یہ یہ واقعہ کہ امیر المؤمنین علیہ السلام کی ولادت کعبے میں یہ متواتر ہے پھر کعبے کا دروازہ کھلا ہے اور وہ باہر آئی ہیں جب باہر آئی ہیں تو امیر المؤمنین علیہ السلام نے آنکھ نہیں کھولا ہے آنکھ نہیں کھولا ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ عمر مبارک اس وقت تیس سال تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسقبال میں آئے ہیں انہوں نے بچے کو اپنے گود میں لیا تو ہاں تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بچے کو اپنے گود میں لیا تو ان کی طرف دیکھا تو امام امیر علیہ السلام نے چہرہ کو آنکھ کو لیں اور مسکرایا ہے تو سب سے پہلے جو ان کی نظر پڑی ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کو اپنے ساتھ لے کے گئے اور جناب فاطمہ بنت بنتیاد سلام اللہ علیہ وسلم ماں کی طرح تھی کیونکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اپنی ماں ہے جناب عام نے بچپن میں وفات ہو گئے ہو گئی تھی تو ان کی پرورش حضرت فاطمہ امیر المعین السلم کی والدہ حضرت فاطمہ بنت اسد صلاح اللہ علیہ نے کیا پیغمبر کی اور وہ رہتے بھی انہیں کے مکان میں ان کے ساتھ تھے ان کے بالکل بیٹے کی طرح تھے یعنی اس گھر میں ایک بڑے بھائی کی حیثیت سے تھے اسی گھر میں رہتے تھے حضرت جی ابو طالب علیہ السلام کے فرزند کی طرح تھے اور ان کو گھر میں لائیں تو ان کا گہوارہ جو تھا بچے کو گہوارہ میں رکھا گہوارہ جو تھا ہمیشہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے بستر کے ساتھ ہوتا تھا نہ کہ حضرت حضرت فاطمہ بن اسد کے ساتھ ہو تو وہ ہی ہلاتے تھے گہوارے کو کھانے کا وقت ہوتا تھا تو کھانا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیتے تھے ہمارے روایات میں ہے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اپنی انگوٹھی مبارک امیر علام علیہ السلام کے دہن میں رکھتے تھے اور اسی کو چوستے تھے اسی سے ان کا تعام ہوتا تھا اعجاز کے طور پر کرامت کے طور پر تو وہ اسی سے پلے بڑھے اور پھر جب کچھ عرصہ غذائے وہ چلنے کے لائق ہو گئے چلنے کے قابل ہو گئے تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ مکے کے پہاڑیوں میں جاتے تھے عبادت خدا کے لیے ابھی بیاست سے پہلے کی بات ہے تو امیر علیہ السلام کو ساتھ لے کے جاتے تھے وہ خود امیر العمٰ علیہ السلام ایک خود میں فرماتا ہے کہ میں ایک جیسا ایک اونٹ کا ایک بچہ ہوتا ہے اپنی ماں سے کبھی الگ نہیں ہوتا میں اسی طرح پیغمبر کے ساتھ تھا ہمیشہ میں ان کے وہ جہاں جاتے تھے پہاڑی پہ جاتے تھے عبادت کے لیے تو میں ان کے پیچھے جاتا ان کے ساتھ جاتا تھا اور ملائکہ جب آتے تھے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کرنے تو مجھے نظر آتے تھے ملائکہ اور ان کے فرشتوں کی گفتگو مجھے نظر آتے تھے تو میں نے پیغمبر سے کہا کہ میں یہ تو سب تو سنتا ہوں تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جی ہاں آپ جو ہیں جو میں دیکھتا ہوں آپ دیکھتے ہیں اور جو میں سنتا ہوں آپ سنتے ہیں لیکن آپ نبی نہیں ہیں پیغمبر نہیں ہیں تو یہ ان کی ولادت اور اس کے میں نے بہت سارے احادیث کو مختصر اور نبی بیان کیا مختصر جملوں میں یہ ہے اوکے تھینک یو سر مزید کوئی حکم ہے جی صاحب ایک کوشچن میں اور سے پوچھنا چاہتا ہوں جی جی اجازت دیں حضرت حسین علیہ السلام کے ساتھ کربلا میں کتنے لوگ کتنے مرد حضرات سے کتنی عورتیں اس کا کوئی ٹوٹل ہمارے پاس ہے تو اس کا ہے ابھی یعنی ستر اسی کے قریب مرد تھے ان کے ساتھ پھر خواتین تھی ابھی نمبر مجھے فل نمبر ابھی میرے ذہن میں نہیں ہے اوکے تھینک یو سر بہت چھوٹا لشکر تھا ان کا بہت ہی چھوٹا گروپ تھا ان کا سلام اللہ علیہ ظاہری طور پر